السلام علیکم ناظرین، رابطہ پروگرام کے ساتھ آپ کا میزبان پرویز میر اور پروگرام منیجر پریس موسیٰ اسیر حاضر خدمت ہیں۔ آج ہم اپنے پروگرام میں ایک ایسی شخصیت کو آپ کے ساتھ ملانے جا رہے ہیں جو گلگت بلتستان کی پہچان ہے اور جو عرصہ دراز سے جو ہے ملک سے باہر تھے، دبئی میں اپنے خدمات سر انجام دے رہے تھے، وہاں بیٹھ کے بھی انہوں نے سماجی خدمات کو نہیں چھوڑا اور وہاں پر ادا کرتے، اور جب واپس یہ کم بیک کیا انہوں نے گلگت بلتستان، تو یقیناً جو ہے یہاں آنے کے بعد ان کو یہاں پر کس طرح یہاں کی یاد ستائی اور کس طرح انہوں نے یہاں پر کام کیا، انہی سے ہم ان کی زبانی پوچھتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہے ریشم خان درانی صاحب، جو کسی تعارف کے محتاج نہیں۔ السلام علیکم، ان سے ہم پوچھنا چاہیں گے پہلے، کیونکہ ہماری شناخت ان سے گلوکاری اور شاعری کے حوالے سے، ہم ان سے یہی پوچھنا چاہیں گے۔ درانی صاحب، ہمیں آپ بتانا چاہیں گے کہ آپ نے جو ہے بچپن میں جب آپ سکول جاتے تھے تو آپ گلوکاری بھی کر سکتے ہیں، شاعری بھی کر سکتے ہیں، کس طرح آپ کو معلوم؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ جی، آپ نے ہم بے نام لوگوں کو آپ نے نام دے دیا، اتنا مان سمان صاحب ہمیں پکارا۔ سر پہلی بات یہ کہ میں کبھی اسکول کے قریب سے بھی نہیں گزرا ہوں، اسکول کی بات تو بہت دور کی بات ہے، میں قریب سے بھی نہیں گزرا ہوں، تو آپ سے اے پڑھا، دوسرے سے بی، سی، اے ایکس وائی زیڈ، یہاں تک الحمدللہ میں جہاں کام کرتے تھے ان لوگوں سے پڑھتا تھا تھوڑا بہت، تو وہ میرا کام آیا، میرے اللہ کا مہربانی ہے، اور قلم کی مزدوری سے میں نے اپنے بال بچوں کا روزی کا بہانہ بن گیا، اور میرے پروردگار کا بہت بڑا احسان ہے۔ رہا گلوکاری کی، یہ گلوکاری میں تھوڑا بہت شاعری بھی کرتا تھا، گاتا بھی تھا، اور بچپن میں آواز بھی اچھا تھا اور شکل صورت بھی اچھے تھے، تو لوگ مجھے پسند کرتے تھے۔ جب میرے ماں کو یہ پتہ چلا کہ میرا بیٹا گانا گاتا ہے اور شادیوں میں جا کر یہ ناچتا ہے گاتا ہے، تو امی نے مجھے منع کیا، بولے کہ میں مولوی کی بیوی ہوں، میں مولوی کی بیٹی ہوں، اور یہ ہمارے خاندان کے ساتھ اچھا نہیں لگتی، یہ مت کرو۔ تو میں پھر بھی چھپ چھپاتے یہ کرتا رہا، اور ایک دن پکڑا گیا اور بہت بہت زیادہ مار پڑی، بولا کہ میں تمہیں بد دعا دے دوں گا، مجھے گھر سے نکال دیا، پھر چھوڑ دیا۔ میں محنت مزدوری کرتا تھا اور آہستہ آہستہ یہ کام ہوتے گیا، چھپ چھپاتے کدھر چھوٹا موٹا وہ کرتا تھا، مگر ٹیپ کی طرف نہیں، ہمارا دور جو تھا وہ ٹیپ ریکارڈ کے دور تھا، تو یہ کیمرے، یہ سوشل میڈیا، یہ تو کچھ نہیں تھے، ٹیپ تھے، اور کبھی اسٹیشن جانا ہوتا، میں نے کہا اسٹیشن گیا تو کوئی نہ کوئی سنے گا، مجھے آفر ہوئی تھی کھوار کی بھی اور شنیا کی بھی آفر ہوئی تھی، میں تیاری بھی کیا تھا، مگر ماں کے ڈر سے ادھر ادھر نہیں جا سکا، تو ماں کا بات مان لیا، بس محنت مزدوری کرتے رہا کرتے رہا۔ تقریباً 36 سال بعد مجھے میرے گھر میں مہمان بن گیا ہے، اور عبدالخالق تاج صاحب جو میرے بڑے بھائی کی طرح ہے، اور جمشید خان دکی، وہ بھی میرے رشتہ دار ہی ہے، تو یہ بولے کہ نہیں بھائی، ہمیں پتہ ہے آپ گلوکار تھے اور آپ ایک آدھ کلام ہمارے لیے کرو گے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، ابھی تو امی بوڑھی ہو گئی ہے، کسی کمرے میں ہے، تو چلو کر لیتے ہیں، سو کر لیا۔ تو عوام کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے مجھے پسند کیا اور جنہوں نے مجھے داد دی، اور ان کے داد کے بعد میں نے ایک اور کیا تو مجھے حوصلہ ملا، اور آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، آپ لوگ ہمیں عوام کے سامنے لائے اور ہمیں لوگ جاننے لگے، ورنہ ہم کہاں، وہ عزیز میاں کہتے ہیں کہاں مدینہ کہاں میں کمینہ، تصور کو بھی آ رہا ہے پسینہ، ورنہ کہاں ہم اور کہاں میڈیا، کہاں کیمرے کے سامنے اور کہاں آڈینس کے سامنے۔ اور میں تو مزدوری سے ابھی میرا جان چھوڑا ہے، میں تقریباً 36 سال میں نے ایک کمپنی میں کام کیا، میں لندن میں بھی جا کر اپنا علاقے کا جو ثقافت ہے اس کو اجاگر کرنے کی کوشش کی، وہاں چھوٹا موٹا پروگرام کیا، دبئی میں نے کیا، اور میرا اب اچھے اچھے دوست ہم سے مل کے، راشد اقبال راشد کا میں نام لینا ضروری سمجھوں گا، کیونکہ وہ ایک دو تین بار آیا، میں نے کہا راشد یہ کام تو مشکل ہے سر، ہم 4 سال کوشش کرنے کے بعد ایک چھوٹا سا پروگرام کیا جس میں ہمیں جو عوام آئی، جو تقریباً 400-500 کرسی تھی وہ پورے ہو گئی، کچھ لوگ کھڑے بھی ہو گئی، تو دبئی میں ہم نے ایک اچھا پروگرام کیا، راشد اقبال بڑھ چڑھ کر حصہ لے لیا۔ کرنے سے پہلے میں نے، اس نے مجھے کہا، ایک دو اور دوست نے کہا بھائی ریشم بات سنو، آپ کو جو ہے مار پڑے گی، دنیا میں سب لوگوں کو اکٹھا کرنا آسان ہے، گلگت بلتستان کے لوگوں کو اکٹھا کرنا یہ بہت ہی مشکل بات ہے جی، یہ
کبھی بھی ایک دوسرے کے لیے کچھ برداشت نہیں کر سکتے اور بہت سخت سخت لہجے ایک دوسرے کے لیے استعمال کرتے تھے. تو یہ آستہ آستہ الحمدللہ یہ ان کی وجہ سے لوگ اکٹھے ہو گئی, ہمارا بات سن لیا. ان بھائیوں کا بھی مہربانی شکر گزار. پہلے پروگرام ہم نے کیا اور دوسرا پروگرام ہم کر رہے تھے, تیاری تھا. میں کام چھوڑ کے آ گیا, میرا امی بہت بوڑھی ہے تو میرا امی نے مجھے کہا کہ آپ گھر آ جاؤ, تو میں آیا. تو دوسرا پروگرام بھی سکسیزفلی ہو گیا, بہت ہی کامیاب رہا. تو ابھی ہم پلیٹ فارم ان کو دے کے آئے ہیں, ابھی آگے چلانا اور دوستوں کا اور نوجوانوں کا کام ہے. جی ناظرین, جیسا کہ ہمارے دورانی صاحب نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے جو ہے اپنی نوجوانی جو ہے وہ دبئی میں گزاری ہے, دبئی کے اس نخلستانوں میں گزاری, وہاں پر محنت مزدوری کیا اور نہ صرف خود کیا بلکہ وہاں پر یہاں سے کافی تعداد میں نوجوانوں کو, بے روزگار نوجوانوں کو روزگار دینے کے لیے بھی لے گئی ہے. تو ہم ان سے یہ پوچھنے چاہیں گے کہ اب تک جو ہے وہاں پر کتنے بے روزگار نوجوانوں کو آپ لے گئے اور کتنے لوگ کامیاب ہوئے اور کتنا زر مبادلہ تقریباً اس وقت مملکت خداداد پاکستان میں یہاں پہ آ رہا ہے آپ نے جن نوجوانوں کو یہاں سے لے گئے. سر الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ توفیق دی. میں تقریباً 1200 کے لگ بھگ, میرے دوستوں نے جو گنتی کر کے مجھے دی اس کے مطابق 1200 لوگ میں گلگت بلتستان سے لے گیا ہوں. جب میں پہلی بار ادھر گیا تو ایک ہمارا شاہ صاحب باقر شاہ, آغا باقر شاہ صاحب تھا اور ایک میں تھا, ایک اکبر حسین صاحب تھا. تو ہم گلگت کے یہ دو تین تھے, ایک دوسرے کو دیکھے نہیں تھے. تو ہم ایک میں تلاش کرتے ان سے ملا. تو اس کے بعد ایک خاص بات ہے, اگر آپ سنوانا چاہیں تو میں بتاتا ہوں اور اگر آپ مرضی آپ کی ہے. میں تھوڑا مذہبی آدمی تھا تو ایک میرا کمپنی میں 3 گھنٹے کا میرا کام تھا دبئی میں. تو اس کمپنی میں میں 3 گھنٹے ڈیوٹی دیتا تھا. تو ادھر ایک ہندو لڑکا تھا, اس کو دیکھا تو اس کا پیالہ الگ ہے اور اس کا جو طور طریقہ کوئی اس سے ملتا نہیں ہے, ہاتھ نہیں ملاتے ہیں, میں نے کہا پتہ نہیں کیا ہے. تو اس کے ساتھ میں ہاتھ ملاتا رہا, گپ کرتا رہا. تو اس نے مجھے کہا کہ یار میں نچلے ذات کا ہندو ہوں. میں نے کہا استغفر اللہ, یہ کیا ہے یار. تو اس نے مجھے کہا کہ مجھے ایک وزٹ چاہیے, خدا کے لیے بھائی اپنے نبی کی خاطر مجھے ایک وزٹ ویزا دلا دو. یہ جو کمپنی کے افسر ہے یہ اونچے ذات کی ہندو ہے اور ہمارے لیے کام نہیں کرتے. میرے بھائی ویل ایجوکیٹڈ ہے اور میں بھائی کو یہاں لانا چاہتا ہوں. میں نے کہا یار کمپنی کا آپ امپلائی ہو, آپ ورکر ہو, آپ کو نہیں دیتے. بولے بھائی میں کسی کو نہیں کہہ سکتا ہوں, آپ کمپنی کے مالکوں کے آدمی ہو اس لیے آپ سے گزارش کرتا ہوں. میں نے کہا لاؤ پاسپورٹ. اس کو میں نے ویزا دے دیا. جی اس کو ویزا دے دیا تو وہ آیا لڑکا. تو چوتھا پانچویں دن اس کو نوکری مل گیا تو وہ کام پہ لگ گیا. تو وہاں جو مسلمان لڑکے تھے انڈیا کے, انہوں نے مجھے کہا کہ رشم بھائی آپ نے یہ کیا کام کیا, آپ کو پتہ ہے آپ نے کتنا گناہ کا کام کیا. میں نے کہا کیا ہوا بھائی, میں نے کیا گناہ کا کام کیا. تھی معروف نام تھا اور شہید آغا ضیاء الدین صاحب کو میں نے رابطہ کیا, اس کے ساتھ میں بات ہوئی. تو اس نے کہا کہ اس کا بدلہ میرا پروردگار آپ کو دے دے گا, آپ نے بہت ہی نیک کام کیا, آپ نے بہت ہی اچھا کام کیا. پھر میں جان بوجھ کے پلے میرے دل کے ایک وائس ہے, وائس ہے جیا, ان کے ساتھ رابطہ کیا. انہوں نے کہا بھائی انسانیت کو پرائیورٹی میں رکھو تو اس کا بدلہ آپ کو اللہ دے دے گا. سر بعد میں یہ پتہ چلا کہ وہ آدمی جو بابری مسجد گرانے کے کیس میں ملوث تھا وہ شرجہ مرکز میں تبلیغی جماعت کے ساتھ گھوم رہا ہے. پھر مجھے یہ یقین ہے کہ واقعی میرے پروردگار نے مجھے بدلہ دے دیا الحمدللہ. اس کے بعد سر میں کوشش کرتا رہا کہ جتنے بھی آتے ہیں میرے کیا کھاتے ہیں آ جائے. پھر میں جتنے بھی لڑکے تھے ہمارے علاقے میں بے روزگار تھے ان کو میں نے کہا کہ بھائی جن کے پاس پاسپورٹ ہے دے دو, جن کے پاس نہیں ہے تو بنوا دو. تو اس طرح ہاں ہاں میں کسی قومیت کی کسی اس کے تعصب کی پرواہ نہیں کرتا ہوئے میں نے کہا آ جاؤ بھائی, یہاں مزدوری نہیں ہے, تکلیف ہے اور طرح طرح کے دلدلوں میں پڑنے سے بہتر ہے کہ آ جاؤ مزدوری کر وہاں تھوڑا. سر اس طرح بڑے بڑے لوگ وہاں آتے تھے تو پاسپورٹ میرے پاس تھے, میں ان کو ریکویسٹ کرتا تھا کیونکہ میں بہت غریبی اور بہت برے دن دیکھا ہوا آدمی ہوں. مجھے یہ ننگا کیا ہوتا ہے مجھے پتہ ہے, بھوکا کیا ہوتا ہے مجھے پتہ ہے, ہمارا گھر میں کھانا نہیں ہوتا تھا وہ برے دن یاد آئے. تو میں اپنے وہ تکلیف کے دن سامنے رکھتے ہوئے کام کرتے گیا اور راستے کھلتے گیا. سر تو کسی نے ویزے سے انکار نہیں کیا اور میرے کمپنی کے جو مالکان ہیں میں ان کو 1000 بار سلام پیش کرتا ہوں. وہ میرے مہمانوں کو
کبھی بھی کوئی ماتھے پہ ان کا ایسا کوئی وہ نہیں آیا کہ بھائی یہ ایک نوکر کے مہمان ہے. میرے مہمانوں کا وہ لوگ انتظار کرتے تھے کہ وہ آئے تو ہم مل کے کھانا کھائیں گی. حاجی عابد خان وہ جو سابق سینیٹر حاجی نورشیر صاحب کا صاحبزادہ ہے, بہت ہی پیارے لوگ ہیں, اور وہ میرے مہمانوں کا انتظار کرتے تھے کہ جب یہ ریشم کا یہ مہمان آئیں گی تو ہم مل کے کھانا کھائیں گی. تو ہم بہت لوگوں کو, بہت سے دوستوں کو وہاں رہنے کی جگہ مشکل ہے اپنے پاس رکھا, اور ان کو روزگار کے لیے ہمارا صاحب لوگوں نے ادھر ادھر فون کیا, تو الحمدللہ ان کو روزگار, بہت سے لوگ کامیاب ہو گئے, ایک ہاتھ کچھ واپس آ گئی یا کوئی کام نہیں کر سکا. ہمارے لوگوں میں وہ نہیں ہے سر, برداشت نہیں ہے. جب آدمی ملک سے باہر جاتے ہیں تو وہ کسی اور ملک کا ہوتا, ہمارا کوئی نہیں ہوتا. ہم اب یہاں دوڑتے ہوئے کسی ایم این اے کے پاس جاتے ہیں, کسی تھانہ دار کے پاس جاتے ہیں, منسٹر کے پاس بھی ہم دوڑتے ہوئے پہنچ سکتے ہیں. وہاں ایسا کچھ نہیں ہے, شخصی حکومت ہے, بادشاہوں کے ہے, وہاں پہنچنا خارجی آدمی کے بس کی بات نہیں ہے. تو ہمارے لوگ صبر نہیں کرتے, وہ میٹرک پاس کر کے یہ سمجھتے کہ ہم نے تیر مارا ہے, میٹرک پاس کا بہت ویلیو ہوگا. کہتے کہ کسی بھی کام میں رکھو, دکان میں چھوڑ دو. وہاں جو دکان میں کام کرتے ہیں سر, انڈیا کا اتنا پڑھے لکھے لوگ ہیں, ہمارے تعلیم والے ان کا تو 1% میں بھی نہیں آتے ہیں, بہت پڑھے لکھے لوگ ہیں. تو وہاں کے لیے جو کوشش ہونا چاہیے, اب بھی کوئی کہیں دوست ہم سے رابطہ کرتے ہیں تو ان کو ہم کہتے ہیں بھائی تھوڑا بہت تجربہ آپ کے پاس, ورک ایکسپیرئنس ہونا ضروری ہے, تو یہ کرو تو آپ کو وہاں آسانی سے کام ملے گا. تو یہی میں کرتا آیا اور انشاءاللہ آئندہ بھی کرتا رہوں گا, اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دیا, موقع دیا. تو سر جی ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ہنی سارا ٹی وی, اور ہمارے ساتھ گلگت بلتستان کے معروف شاعر گلوکار ریشم خان درانی صاحب ہیں, جو نہ صرف گلوکار ہیں بلکہ انہوں نے اپنے اندر موجود ایک انسانی جذبے کے تحت 1200 کے قریب گلگت بلتستان کے بے روزگار لوگوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کیے. وہ نہ صرف انہوں نے دبئی میں بلکہ دیگر ممالک میں بھی انہوں نے بھیجے ہیں. ویسے جو جن کو آپ ویزے دلواتے تھے, میں پوچھنا چاہوں گا تاکہ ناظرین کو یہ پتہ چلے, کوئی فیس وغیرہ بھی لیتے تھے کہ فیس بل اللہ؟ سر میں بہت سے کام فیس اللہ میں نے کیا ہے, اور بہت سے جگہوں میں نے اپنا پیسے بھی دے دیا ہے, اور جو وزٹ میں کا جو پیسے گورنمنٹ کے جو فیس ہوتا تھا وہ, یا میں ٹکٹ بیچتا تھا ان کے لیے, تو وہ پیسے میں بعد میں ان سے لے لیتا تھا. اور کوئی لوگ دوست لوگ جو ہے وہ کہتے تھے کہ نہیں بھائی یہ جو آپ کے پیسے لگے یہ ابھی لے لو, تو ان سے میں لے لیتا تھا. کوئی ایسے پیسے میں, یہ ایک لڑکا میرے خیال میں 2-3 بار اس کا ویزا ریجیکٹ ہوا, اس میں مجھے لوس ہوا, تو 1,90,000 روپے میں نے زیادہ سے زیادہ لے لیا ہے, اور وہ میرے خرچے ہوئے تھے. کسی کو پیسے دے کے وہ میں نے ویزا کلیئر کروایا, زیادہ پیسے میں نے یہ لیا ہے. پھر اس لڑکے کو میں نے کہا یہ رسید ہے, یہ گورنمنٹ آف دبئی کی جو ہے, جب ریجیکٹ ہوا تو اتنا پیسے کٹ جاتا ہے, یہ آپ لے لو. وہاں 3,500-4,000 ریال کا خرچہ تھا اس کا. باقی ایسے کوئی میں نے کسی سے پیسے نہیں لیا ہے, بہت لوگوں کو میں نے ویسے ہی لے گیا. جو آپ کے سامنے جوان ہے اس کو بھی میں لے گیا ہوں, آپ اس سے پوچھ سکتے ہو میں اس سے کتنا پیسے لیا ہوں. جی ہاں جی, ریشم خان درانی صاحب نے کھول کے دل کے داغ دکھا دیے, باتیں بتا دیے, کوئی چیز انہوں نے پرائیویٹ نہیں رکھی. لیکن پرائیویسی ہوتی ہے, ایک بزنس ہے, کیونکہ ناظرین یہاں سے جو لوگ باہر لے جاتے ہیں, یقیناً اگر 1200 کے قریب لوگوں سے اگر درانی صاحب فیسیں لے لیتے تو کم سے کم 12-15 کروڑ روپے کا ان کے پاس بیلنس ہونا چاہیے ویسے, لیکن انہوں نے نہیں لیے, تو یقیناً یہ ان کو اللہ تعالیٰ اس کا اجر دے گا. یہ ایک سوکھا سا موضوع چل رہا ہے, ہمارا بیسک جو تھا وہ شاعر اور گلوکاری تھا. ہم اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے فی الودی میں کچھ شعر مطلب جو ہے وہ سننا چاہیں گے, کچھ گلوکاری سننا چاہیں گے. گویا کہ ہمارے پاس ڈڑنگ ڈامل وغیرہ تو نہیں ہے, لیکن پھر بھی ہمارے ناظرین آپ کی اوریجنل آواز سننا چاہیں گے. جی ناظرین, اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں ہنی سارا ٹی وی پہ, ہمارے ساتھ موجود ہیں ریشم صاحب, ان کی طرف تو عرض یہ ہے, یہ جو کھوار زبان میں ہے یہ میرے ابو کا گانا ہے, تو میں اس کو کبھی کبھار گاتا ہوں اور لوگوں کی طرف سے بہت پذیرائی ملی. جو شینا میں ہے عبد الخالق تاج صاحب نے لکھا ہے, تو وہ بھی اس کو بھی بہت پیارے پیارے الفاظوں میں جڑے ہوئے ہیں, اور لوگ بہت چاہتے بہت پسند کرتے. آپ شینا والے تو مجھے صحیح یاد نہیں ہے, اور ہاں سناتا ہوں.
جانے جان تدس کا بولو دورانی ہائے تدس کا بولو دورانی مس گے چان سو رما مرانی روشتی کرے خطا نظارے ای وری تسر گویا جانو یارے یا وسا سری قلم دارے ای نجان لوان دویان پرچم دارے بہت زبردست ناظرین بہت مزہ آ گیا یعنی کہ دیکھ رہے ہیں آپ کی ہمارے دورانی صاحب کی ایج اس وقت 55-56 سال کے قریب ہے اور لیکن ان کی آواز میں بڑی جان ہے وہ سر وہ محبت وہ درد موجود ہے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آواز کو برقرار رکھنے کے لیے کیونکہ آج کل ہمارے جو گلوکار ہیں وہ آتے ہیں وہ مختلف افیکٹس وغیرہ لگواتے ہیں اور آواز کو خوبصورت بنانے کے لیے جدید قد پیچھے رہ جاتا ہے اور میرے خیال میں جو حقیقت جو ہے وہ سامنے آنا چاہیے ابھی اس میں پتہ نہیں وہ سسٹم میں وہ انسٹرومنٹ میں عجیب عجیب چیزیں ہیں وہ آواز کو طرح طرح موڑ دیتے ہیں تو ابھی لوگوں کی مرضی ہے جیسا سننا چاہے مگر میرے خیال میں جو حقیقت ہے جو اصلی ہے آواز آپ کا جو بھی کچھ ہے وہ ہی ہونا چاہیے تو باقی دورانی صاحب دیکھا ہوگا پروگراموں میں لوگ جو ہے اپنی یو ایس بی جو گلوکار لے کے آتے ہیں اور کہتے ہیں یو ایس بی لگاؤ تو اگر آپ جو ہے پرفارمنس دیتے ہیں تو لائیو پرفارمنس میں یو ایس بی لگا کے پرفارمنس دینا اچھا ہے کہ لائیو پرفارمنس نہیں سر ناٹ ایٹ آل میں اس کا مخالفت ضرور کروں گا جو یو ایس بی لگا کے سامنے آ جاتے ہیں وہ تو کہ اسٹوڈیو میں ریکارڈنگ ہوا چیز ہے اور آدمی ادھر ایسا ہی منہ ہلا وہ تو ایکٹنگ ہو گیا میں اس کا مخالف ہوں تو جو حقیقت ہے جو فنکار ہے جو پرفارم کرنا چاہتا ہے وہ یہ مائی کہ جو آپ کا ہے وہ بولو وہ گاؤ تو میرا خیال میں حقیقت ہی اچھا ہے میں اس کے حق میں نہیں ہوں جو یو ایس بی لگا کر ادھر ایسے ہی لوگوں کے سامنے کھڑے ہوتے تو یہ مجھے اچھا نہیں لگتا ہے ناظرین جیسا کہ گانا جو پلے کیا جاتا ہے آواز کے ساتھ زیادتی بھی ہے کیونکہ سننے والا تو جھومتے رہتا ہے اس کو اس ٹیکنیکل چیز کا پتہ نہیں ہوتا ہے لیکن آج کل لوگ بھی اس چیز کو سمجھنے لگے ہیں کہ جو طرح جانتے ہیں آپ ہمارے جو نوجوان گلوکار ہیں جو گلوکاری کے میدان میں آگے جانا چاہتے ہیں ان کو آپ کیا کہیں گے کیونکہ جو میوزک ہے جو گلگت بلتستان کی اوریجنل میوزک ہے وہ آہستہ آہستہ دم توڑتی جا رہی ہے کیونکہ ہمارے جو بھی کام نہیں کر رہے ہیں نہیں تو دیکھیں ہمارے پاس کتنے خوبصورت انسٹرومنٹ موجود ہے ریگنی ہے رباب ہے ستار ہے ہمارے پاس بہت پیاری پیاری چیزیں موجود ہیں ان کی کمبینیشن کرنے میں ہمارے میوزیشین ناکام ہو رہے ہیں تو اس بارے میں آپ یہ عرض کروں گا یہ چترال سے آفتاب عالم اور محمد والی نام کا جو ایک جرکین پلیئر ہے ایک ستار کا ہے اور ان کو حضرت آغا خان صاحب کی اداروں کی طرف سے بلایا گیا پروگرام تھا دنیا بھر کے جو اسٹوڈنٹ تھے ان کو آزمانے کے لیے یہ کون سا انسٹرومنٹ اچھا لگتا ہے کمپٹیشن تھا تو اس میں جو ہے جرکین اور ستار جیت گئے تو حضرت انیس آغا خان نے بولا کہ یہ کیا چیز ہے ان کو یہاں لاؤ میں دیکھتا ہوں یہ ستار کو تو وہ جرکین اور ستار کو لایا سمپل ایک دو چیزیں ایک ستار جرکین ہے اور وہاں باہر ملکوں میں طرح طرح کے انسٹرومنٹ ہیں وہ یوز ہوئے تو یہ جرکین اور ستار کا جیتنا یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑی بات ہے اور اعزاز کی بات ہے تو میرا خیال میں شینا زبان میں ہمارا جو ہے حریف ہے بانسری ہے اور ڈف ہے اور جو سیدھا سادہ جو میوزک ہے یہ میرا خیال میں بہتر ہے اور نوجوان جو اپنا ٹیلنٹ دکھانے کے لیے بڑھ چڑھ کے آتے ہیں وہ تو یو ایس بی ہو گیا تو حقیقت تو یہ نہیں ہے حقیقت کچھ اور ہے آپ جو بھی ہو مجھے کہیں بھی یہ سال دو سال میں گلگت میں کہیں پروگرام میں مجھے موقع ملا میں نے کہا بھائی مجھے یہ نہیں چاہیے تو دوستوں نے بولا کہ نہیں آپ کا وہ گانا ہمارے پاس یو ایس بی میں ہے میں نے کہا نہیں یار یہ نہیں چاہیے جو ہے یہ ہے تو جو ہو حقیقت ہی اچھا ہے شاعری ہمارے گلگت کے جو شعرا ہے یہ تو ابھی نوجوان پڑھے لکھے نوجوان ہیں ان کا تو کوئی ثانی ہی نہیں ہے تو ان کو چاہیے جو گاتے ہیں حقیقت گائے برا نہیں لگے گا اچھا ہی ہے جی بالکل اچھا صاحب میں آپ سے کیونکہ آپ کی جو
شائقین ہیں، جو آپ کے فین ہیں، وہ ہمیں سر میں میر صاحب آپ کا ہنی سہارا کا بہت مشکور ہوں، بہت شکر گزار ہوں، آپ نے مجھے موقع دے دیا اور یہ تاثرات بیان کرنے کے لیے. ہاں میں اور عبد الخالق تاج صاحب ایک گانا لکھے ہیں اور تیار ہے، تو ابھی کوشش کرتے ہیں اس کو ریکارڈنگ کرنے کے لیے. تو میں بھی صاحب سے یہ کہتا ہوں کہ یہ جو نئے انسٹرومنٹ ہیں ان کے نہیں اور اوپن ہی کر لیتے ہیں، ہو سکتے دیکھتے ہیں کہ عوام کو یہ پسند آ جائے اور جن کو یہ پسند آئے. اور میں اپنے چاہنے والوں کا جنہوں نے مجھے پسند کیا آپ لوگوں کو فون کرتے ہیں، میں بھی دیکھتا ہوں، تو میں ان سب کا شکر گزار ہوں. مجھ جیسے نچیز کو انعام کو آپ لوگوں نے نام دیا، انہوں نے پسند کیا، میں بہت بہت شکر گزار ہوں. عوام کے لیے، نوجوانوں کے لیے کوئی خاص پیغام دینا پسند ہے؟ سر شاعری کے لین والوں کو میں یہ عرض کروں گا، حدود کے اندر رہتے ہوئے شاعری کرے، سننے والوں کو بھی لطف آ جائے. اور آپ بعد میں جب ایک اسٹیج آ جائے گا، ابھی بہت سے لوگ ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں، ان کو یقیناً بعد میں وہ لوگ خود ہی پچھتائیں گے، یہ ہم نے کیا کہا ہے، کہاں میں نے غلطی کیا. تو کتابوں میں بہت اچھے اچھے الفاظ ہیں، ہمارا اپنے شناخت زبان میں بہت پیارے پیارے شعرا، جو ان پڑھ شعرا ہے انہوں نے کیا کہا، انہوں نے کیسے شاعری کیا ہے. تو نوجوان پڑھے لکھے لوگوں کو بھی ان پرانے شاعروں کے الفاظوں کی طرف تھوڑا دیکھنا چاہیے اور اپنے الفاظوں کے لفظوں کے چناؤ بہتر ہو. آج کل تھوڑا بہت نوجوان شاعر ہے اور لڑکے ہیں جانتے نہیں ہیں اور تھوڑا بہت جذباتی ہو جاتے ہو، ایسے ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں جو عام خاص جو اچھے خوبصورت محفل میں وہ مزہ نہیں دیتے. باتوں میں چھپے جو نصائح تھے، نصیحت تھے، شعرا کے لیے تھے، ہمارے عوام کے لیے تھے، وہ اگر ان پہ ہم تھوڑا بھی اگر 10% بھی عمل کرتے تو یقیناً ہمارے گلگت بلتستان کی ثقافت جو ہے نہ صرف محفوظ ہوگی بلکہ لوگ اس پہ فخر کریں. میزبان پرویز میر، پریس موسیٰ اسیر اور ریشم خان دورانی صاحب کو اجازت دیجیے گا، پھر ملتے ہیں اچھے پروگرام کے ساتھ. اللہ نگہبان.